نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. صدق الله العظيم. طلبائي عزیز، آج آپ کے لیے، آپ کے والدین اور آپ کے سرپرستوں کے لیے بڑی خوشی اور مسرت کا دن ہے، اور ایک ایسا دن جس میں آپ کا خواب شرمندہ تعبیر ہو رہا ہے. آپ نے اور آپ کے بڑوں نے آپ کو عالم دین بنانے کا جو ایک خواب دیکھا تھا، الحمدللہ آج وہ خواب ایک حقیقت کا روپ اختیار کر رہا ہے. اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو علم نافع اور علم مقبول عطا فرمائے. اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم اور اپنی رحمت سے آپ سب کو ہر جہاں کی خوب خوب کامیابیاں عطا فرمائے. آج بخاری شریف کی تکمیل کا موقع ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ امام بخاری علیہ الرحمہ نے اس کتاب کے اختتام پر جو باب قائم فرمایا ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ امام بخاری علیہ الرحمہ ہمیں کیا پیغام دے رہے ہیں؟ امام بخاری علیہ الرحمہ اس آخری باب کے ذریعے ہمیں اور آپ کو کیا سبق دے رہے ہیں؟ اصل وجہ یہ ہے کہ انسان کی تکلیفی زندگی کا آغاز نیت سے ہوتا ہے، اور جب انسان دنیا میں رہتا ہے، مختلف اعمال کرتا ہے، پھر دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے اور عالم برزخ اور پھر عالم آخرت قائم ہوتا ہے، حساب و کتاب ہوتا ہے اور جزا اور سزا کا فیصلہ ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جو کچھ ہم اور آپ دنیا میں کر کے جائے، جو ہماری زندگی رہی، جیسی زندگی رہی، اس کو جانچنے اور پرکھنے کے لیے ایک میزان اور ایک ترازو اللہ تبارک و تعالی نے قائم کی ہے. امام بخاری علیہ الرحمہ نے کتاب کے اختتام پر کتاب التوحید اور پھر جو باب قائم فرمایا، اس سے ہمیں یہ سبق دیا جا رہا ہے کہ ہماری زندگی کا جو اختتام ہے وہ وزن اعمال پر ہے. لہذا ہمیں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس دنیا سے جب رخصت ہوں تو ایسے اعمال کا خزانہ لے کر ہم اس دنیا سے جائیں کہ اس دنیا اعمال کے اندر وزن بھی ہو اور وہ اعمال جاندار بھی ہوں. جب اس ترازو کے اندر وہ اعمال تولے جائیں تو ہم اللہ کی بارگاہ میں بھی سرخ روح ہوں اور اللہ کی بارگاہ میں بھی کامیاب ہوں. ہمارے اور آپ کے لیے جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ علم دین عطا فرمایا ہے، اس دولت سے نوازا ہے، اس دولت سے سرفراز فرمایا ہے، ذمہ داری زیادہ بڑھ جاتی ہے. قوم ہمیں اور آپ کو بطور نمونہ کے دیکھتی ہے، تو ہمارے لیے اس بات کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے کہ ہم ایک باعمل انسان بنے، ایک باکردار انسان بنے، اور ہم ایک ایسے عمل کا خزانہ لے کر جائے جو اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں مقبول ہو. حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ کا نام سنا ہوگا، جب ان کا انتقال ہوا، ان کے انتقال کے بعد کسی نے خواب میں دیکھا کہ حضرت کیا معاملہ ہوا ہے آپ کے ساتھ، تو حضرت سفیان ثوری علیہ الرحمہ نے فرمایا، ضاعت الاشارات وزهقت العبارات ولم ينفعنا الا ركعات ركعناها في جوف الليل.
کہ جتنی بھی ہماری علمی کاوشیں تھیں، علمی محنتیں تھیں، وہ تو سب ایک طرف، ہمیں اگر کسی چیز نے فائدہ پہنچایا تو وہ رات کے حصے میں پڑھے جانے والی چند رکعات نے ہمیں فائدہ پہنچایا۔ اسی وجہ سے امام بخاری علیہ الرحمہ فرماتے ہیں ان اعمال بنی آدم و اقوالہم یوزنون، انسان کے اعمال کا بھی وزن کیا جاتا ہے اور انسان کے اقوال کا بھی وزن کیا جاتا ہے، انسان جو کرتا ہے اس کا بھی وزن ہوگا اور جو کہتا ہے اس کا بھی وزن ہوگا۔ ہمارے اعمال میں، ہمارے اقوال میں، ہمارے افعال میں اور ہمارے کردار میں، ہر چیز کے اندر وزن کیسے پیدا ہو، اس کے لیے محدثین نے بیان کیا، علماء نے بیان کیا کہ دو چیزیں ضروری ہیں، ایک ہے کہ ہمارے اعمال میں صدق ہو اور دوسرے ہمارے اعمال میں اخلاص ہو۔ صدق کے بغیر کوئی بھی عمل کتنے بھی اخلاص کے ساتھ کیوں نہ ہو، اللہ کی بارگاہ میں وہ عمل مقبول نہیں ہوتا ہے۔ عمل کے اندر صدق کیسے پیدا ہو اور صدق کا کیا مطلب ہے؟ صدق کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا ہر عمل قرآن و سنت کے مطابق ہو، ہمارا ہر عمل اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق ہو، ہمارے اپنی طرف سے ایجاد کردہ نہ ہو۔ کوئی بھی عمل کتنی بھی اخلاص کے ساتھ جائے، اگر وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق نہیں ہوگا تو وہ عمل اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوتا ہے۔ تو پہلی چیز ضروری ہے کہ ہمارے عمل کے اندر صدق ہونا چاہیے، ہمارا ہر عمل اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق ہونا چاہیے۔ جو اہل بدعت ہیں وہ اپنے طریقوں پر مختلف چیزوں کو کرتے ہیں، جیسے ان کے یہاں تیجا ہوتا ہے، تیرہویں ہوتی ہے، چالیسواں ہوتا ہے، ان موقع پر قرآن خوانی ہوتی ہے۔ بظاہر قرآن خوانی بہت اچھی چیز ہے، لیکن جو طریقہ انہوں نے ایجاد کیا وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے جو کہ طریقے کے مطابق نہیں، تو کتنے بھی اخلاص کے ساتھ وہ یہ کام کر لیں، ان کا عمل اللہ کی بارگاہ میں غیر مقبول ہوگا اور ان کا عمل اللہ کی بارگاہ میں کوئی وزن نہیں رکھے گا۔ تو پہلی چیز جو بنیادی ہے وہ ہے ہمارے عمل کے اندر صدق۔ دوسری چیز جو ضروری ہے وہ ہے ہمارے عمل کے اندر اخلاص۔ فقی ابو الحسن سمرقندی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر اخلاص سیکھنا ہے تو اس چرواہے سے سیکھو کہ جو جنگل کے اندر بکریاں چراتا ہے، اور جب نماز کا وقت آتا ہے تو پورے خشوع خضوع اور پورے اطمینان کے ساتھ نماز ادا کرتا ہے۔ اس کو یہ امید نہیں ہوتی، یہ توقع نہیں ہوتی کہ یہ بکریاں میری تعریف کریں گی کہ کتنا اچھا نمازی ہے اور کتنے اطمینان کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے، لیکن پھر بھی وہ وقت کے اوپر اور آداب کی رعایت کرتے ہوئے نماز ادا کرتا ہے تو اس کے اندر جو اعلیٰ درجے کا اخلاص ہے۔ تو اگر اخلاص سیکھنا ہے تو اس سے سیکھو۔ تو دوسری چیز جو بنیادی ہے اور اہم ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے عمل کے اندر اخلاص ہو۔ قیامت کے دن ہر انسان کو میزان کے سامنے پیش کیا جائے گا، اگر اس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا تو اللہ تبارک و تعالی کے ذریعے فرشتوں سے اعلان کرایا جائے گا، اور وہ فرشتے ایسا اعلان کریں گے جس کو سارے اہل محشر سنیں گے، اور فرشتہ کہے گا کہ تیری جو کہ نیکیاں غالب ہیں اس لیے تو آج کامیاب ہے، تو محروم نہیں ہے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہوگا تو پھر سب کے سامنے وہ اس کی ناکامی اور اس کی محرومی کا اعلان کریں گے۔ ایک روایت میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالی میری امت کے ایک شخص کو قیامت کے دن بلائیں گے، 99 بڑے بڑے رجسٹر، ایک رجسٹر اتنا بڑا ہوگا جہاں تک انسان
की निगाह चाहती है, ऐसे 99 रजिस्टर उसके सामने रखे जाएंगे जिसमें उसके करतूत, उसकी बुराइयां और उसकी खराबियां और उसके गुनाह दर्ज होंगे। अल्लाह ताला उससे पूछेंगे कि इस नामे अमाल में जो कुछ लिखा गया है क्या उसके ऊपर तुझे कोई एतराज है? मेरे मुआफिज फरिश्तों ने तेरे साथ कोई ज्यादती तो नहीं की? वो कहेगा कि ऐ अल्लाह ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला कहेंगे कि क्या तू कोई माजरत करना चाहता है, कोई उजुर पेश करना चाहता है? वो कहेगा कि मेरे रब नहीं। अल्लाह ताला फरमाएंगे कि ये तेरे जो 99 रजिस्टर हैं, हमारे पास तेरी एक नेकी है, एक पर्चा लाया जाएगा, उस पर्चे पर कलमा शहादत लिखा हुआ होगा। अल्लाह ताला फरमाएंगे कि तू इस पर्चे को दूसरे पलड़े के अंदर रख दे। एक पलड़े के अंदर 99 बड़े बड़े रजिस्टर और दूसरे पलड़े के अंदर ये पर्ची। वो बंदा समझेगा ये शायद अल्लाह तबारक व तआला मजाक कर रहे हैं, कहां इतने बड़े बड़े और भारी भरकम रजिस्टर और कहां एक मामूली सा पुर्जा और मामूली से टुकड़ा कागज का, इसके अंदर क्या वजन होगा? लेकिन अल्लाह ताला हुक्म देंगे वो दूसरे पलड़े के अंदर वो कागज लिखेगा रखेगा, उस पर कलमा शहादत लिखा हुआ होगा जो उसने पूरे इखलास के साथ जिंदगी में एक मरतबा पढ़ा होगा। जैसे ही तराजू के अंदर रखेगा तो वो पलड़ा छूट जाएगा क्योंकि उस पर अल्लाह का नाम लिखा हुआ है। और अल्लाह अकबर, अल्लाह से ज्यादा बड़ा, अल्लाह से ज्यादा भारी भरकम और अल्लाह से ज्यादा अजीब हस्ती कोई है ही नहीं इस कायनात के अंदर, लिहाजा वो पलड़ा छूट जाएगा। तो हमारी और आपकी जिम्मेदारी यह है, इमाम बुखारी अलैहि रहमा हमें और आपको जो पैगाम दे रहे हैं वो ये है कि हम इस दुनियावी जिंदगी के एक एक लम्हे का सही इस्तेमाल करते हुए ऐसी जिंदगी गुजार कर जाए कि जब अल्लाह ताला के सामने हमारी और आपकी पेशी हो तो हमारे अमाल जानदार हो, हमारे अमाल के अंदर वजन हो। अमल बड़े से बड़ा अगर है, इखलास से खाली है तो अल्लाह के यहाँ उसकी कोई हैसियत नहीं, और अमल छोटे से छोटा है लेकिन पूरे इखलास के साथ है, पूरे सिद्क के साथ है तो अल्लाह के बारगाह के अंदर उसकी बड़ी अहमियत है। एक मुहदीस के बारे में आता है कि वो हदीसें लिखा करते थे, और आपको मालूम है कि जो कातिब आपको किताबें सिखाते हैं वो भी लकड़ी का कलम इस्तेमाल करते हैं, आप भी लकड़ी का कलम इस्तेमाल करते हैं और बार बार उसको रोशनाई के अंदर दवात के अंदर डुबोया जाता है। वो मुहदीस एक मरतबा हदीसें लिख रहे थे कि इतने में जैसे उन्होंने रोशनाई के अंदर अपना कलम डुबोया और उसको निकाला और लिखने के लिए बैठे, शुरू करना चाहते थे लिखना, कि इतने में एक मक्खी उस कलम की नोक पर आकर बैठ गई और उसने रोशनाई चूसनी शुरू कर दी, रोशनाई पीनी शुरू कर दी। उन बुजुर्ग ने अपना कलम रोक लिया कि ये शायद प्यासी है, मैं थोड़ी देर में लिख लूंगा, ये अपनी प्यास बुझा ले उसके बाद में लिखूंगा। रिवायात के अंदर आता है कि जब उनका इंतकाल हुआ और उनको किसी ने ख्वाब के अंदर देखा और पूछा कि हजरत क्या मामला हुआ, फरमाया कि मैंने तो ये सोचा था कि हमने जो इल्मी मेहनतें की, हमने जो बड़े बड़े मुजाहिदे किए, बड़ी बड़ी रियाजतें की, उनमें से किसी चीज का नाम लेकर अल्लाह ताला हमारी मगफिरत का फैसला फरमाएंगे। लेकिन बड़ा अजीब वाकया हुआ, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि मैंने तुम्हारी मगफिरत उस एक मक्खी के ऊपर तरस खाने की वजह से जो मेरी मखलूक है मैंने तुम्हारी मगफिरत कर दी। तो मालूम यह हुआ कि एक अमल चाहे कितना छोटा क्यों ना हो अगर पूरे इखलास के साथ है तो अल्लाह की बारगाह में मकबूल भी है और भावसर भी है, और अगर अमल थोड़ा है, अमल ज्यादा है लेकिन अमल इखलास से खाली है और कुरान और सुन्नत के मुताबिक नहीं है तो अल्लाह की बारगाह में वो अमल मकबूल नहीं होता। आपको मालूम है दुनिया के अंदर जो दूसरे मजाहिब के मानने वाले हैं वो अपने अपने अकीदों के मुताबिक अपने मालिक और खालिक को राजी करने के लिए कैसी कैसी मेहनतें करते हैं, कैसे कैसे मुजाहिदे करते हैं, अपने नफ्स के ऊपर कितनी मशक्कतें बर्दाश्त करते हैं, लेकिन उनके उस अमल की कोई अहमियत नहीं होती, उनके उस अमल की कोई हैसियत नहीं होती क्योंकि उसमें न तो सिद्क होता है और न उसके अंदर इखलास होता है।
تو عزیز طلبہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اور آپ جب یہاں سے جائیں تو اس آخری حدیث کا جو پیغام ہے وہ ہمیشہ ہمارے پیش نظر رہنا چاہیے کہ ہمیں ہر وہ عمل کرنا ہے جو اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو, ہر وہ عمل کرنا ہے کہ جب میزان عمل کے اندر اس کو رکھا جائے تو اللہ تبارک و تعالی اس عمل کے با وزن ہونے کی وجہ سے ہم سے اپنی رضا کا اور اپنی خوشی کا اور اپنی طرف سے مغفرت کا اعلان کرے. ہر ایسے عمل سے ہمیں اور آپ کو پرہیز کرنا چاہیے کہ جس عمل کے لیے نہ تو اللہ کی بارگاہ میں مقبولیت ہے اور نہ اس عمل کے اندر کوئی وزن ہے. آپ کو معلوم ہے اہل علم کی فضیلت کے لیے یہ آیت پڑھی جاتی ہے فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا. یہاں نفرا کا لفظ کیوں استعمال فرمایا؟ حضرات علماء نے لکھا اس کا مقصد یہی ہے کہ ہمیں ہر ایسی چیز سے نفرت ہونی چاہیے, ہر ایسی چیز سے اجتناب کرنا چاہیے اور پرہیز کرنا چاہیے کہ جو ہمارے اس مقام اور مرتبے کے جو اللہ نے ہمیں اور آپ کو عنایت فرمایا ہے اس کے منافع ہو, ہمیں ان تمام چیزوں سے اجتناب اور پرہیز کرنا چاہیے. آخری بات کہہ کر اپنی بات ختم کروں گا کہ آپ یہ مت سمجھنا کہ آج آپ درس نظامی سے جو فارغ ہوئے ہیں تو آپ کو یا حصول علم سے فارغ ہوئے ہیں, بلکہ آپ کے حصول علم کی آج سے ابتدا ہے. حصول علم کا آج سے جو سفر آپ کا شروع ہو رہا ہے اس کا آج آغاز ہے. علم کا ایک محل ہے, شاندار محل ہے. جتنی آپ محنت کرو گے, جتنی کوشش کرو گے, جتنا پڑھنا پڑھانا رکھو گے, اتنا ہی اس علم کے محل کے اندر اعلیٰ رفعتیں اور اعلیٰ بلندیاں آپ کا قدم چومیں گی اور آپ اونچے سے اونچے مقام پر پہنچیں گے. اور اگر آپ نے یہ سوچ کر کہ آج میں فارغ ہو گیا, اور فارغ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اب حصول علم کی زندگی میری ختم ہو گئی, تو ایسا ہے جیسے علم کے محل پر پہنچنے کے بعد اس کا جو دروازہ بند ہو اسی کو اپنا مقصد سمجھ لے تو ظاہر سی بات ہے اس کے علم سفر یہی ختم ہو جاتا ہے. ہمیں اس علم محل کے دروازے کو کھولنا ہے اور اس کے اندر داخل ہو کر اونچے سے اونچے مقام اور مرتبے کو ہمیں حاصل کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت آپ کو خوب خوب کامیابیاں اور ترقی عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. باقی وقت مفتی احسان. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.